الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون صدق اللہ. بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں، سورۃ بقرہ کا بیان چل رہا تھا، آج ہم گفتگو کریں گے سورۃ بقرہ آیت نمبر 101 سے. یہ بات اپنی جگہ مسلم اور حقیقت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمان و زمین کی اس کائنات کا مدار اختلاف عمل پر رکھا ہے. اس کائنات کے اندر اگر سیاہ نظر آتا ہے تو اس کائنات میں سفید بھی ہے، اس کائنات میں اگر میٹھا ہے تو اس دنیا میں کڑوا بھی نظر آتا ہے، اس کائنات میں بلندی ہے تو پستی بھی ہے، خوبصورتی ہے تو بدصورتی بھی ہے. تو گویا کہ ہر ایک کے زوج میں متقابل کو دوسری کیفیت ضرور ہے، بھلے اس کا تعلق جواہر کے ساتھ ہو، بھلے اس کا تعلق آراز کے ساتھ ہو. جواہر کا مطلب وہ چیزیں جو مستقل بذات ہیں، اپنے وجود میں قائم رہنے کے لیے کسی دوسری کی محتاج نہیں ہیں. ان اشیاء میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے یہ تقابل اور ازداد رکھے ہیں. اور جو چیزیں آراز ہیں، آراز کا مطلب یہ کہ خود مستقل اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتے، بلکہ کسی جوہر کے اندر ان کا وجود ظاہر ہوتا ہے. جیسے خوشبو ہے، خوشبو پھول کے اندر، اس کی پتی ہی کے اندر تو رہ سکتی ہے، ورنہ اس کا علیحدہ کوئی وجود نہیں ہے. رنگ ہے، رنگ کسی چیز کے اندر تو قائم رہ سکتا ہے، مستقل الگ وہ اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتا. تو اسی طریقے سے جتنی بھی اس کائنات میں جواہر و آراز ہیں، سب میں اللہ تبارک و تعالی نے ازداد پیدا کیے ہیں. سیاہ بنایا تو سفید بھی بنایا ہے، دن بنایا ہے تو رات بھی بنائی ہے، بلندی بنائی ہے تو پستی بھی بنائی ہے. بالکل اسی طریقے سے اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالی نے اگر حق اتارا ہے تو ساتھ باطل بھی اتارا ہے. جب حق اور باطل دونوں اس کائنات کے اندر موجود ہیں اور اختیار ہمیں حق کو کرنا ہے، تو اس حق کے پہچاننے کے معیار اور کسوٹی کیا ہے؟ خود انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے جو صفات اور قوتیں دی ہیں، ان صفات اور قوتوں کی وجہ سے انسان اس حق اور باطل میں امتیاز نہیں کر سکتا. اس لیے کہ انسان میں قوت ہوائیہ ہے، سرکشی کی قوت ہے، قوت غضبیہ ہے، غصہ جلال کی کیفیت ہے، قوت شاویہ ہے، شہوت بطنیہ ہے، پیٹ کی خواہش ہے، شہوت فرجیہ ہے، شرمگاہ کی خواہش ہے،
تو گویا کہ یہ جتنی خواہشات اور قوا اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کی ہیں ان کے اندر حق اور باطل کے امتیاز کی طاقت نہیں ہے. یہی وجہ کہ اگر آپ حرام کھائیں تو بھی پیٹ بھر جائے گا, اگر حلال کھائیں تو بھی پیٹ بھر جائے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ حرام کھائیں تو الٹی ہو جائے, قے ہو جائے, اور حلال کھائیں تو آپ کو یہ ہضم ہو جائے. اسی طریقے سے حلال مال آپ پکڑیں تو آپ کے ہاتھوں کو تسکین محسوس ہو, اور حرام مال پکڑیں تو آپ کے ہاتھوں میں کانٹے لگنے لگے. ایسا نہیں ہوگا. آپ کسی حلال کو دیکھیں تو آپ کی آنکھوں میں نور محسوس ہو, اور آپ کسی حرام کو دیکھیں تو آنکھوں میں چبھن محسوس ہونے لگے. تو انسان کی جتنی یہ قوا ہیں, یہ اندھی بہری ہیں, ان کے اندر صلاحیت نہیں ہے کہ حق اور باطل اور سچ اور جھوٹ کا امتیاز کر سکے. اگر غصہ اور جلال ہے, اگر آپ وہ حق راستے کے اندر غصے اور جلال کو ظاہر کرے گا تو ظاہر ہے وہ ظاہر ہو جائے گا اور پائے تکمیل کو پہنچ جائے گا. اگر غصے اور جلال کے نتیجے میں کسی بے گناہ کی جان لے گا تو بے گناہ اپنی جان سے مارا جائے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ اگر بے گناہ پر آپ نے تلوار چلائی تو آپ کی تلوار چلے گی نہیں, گناہ گار پہ آپ نے تلوار چلائی تو اس کا گلا کٹ جائے گا. ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ سرکشی اللہ کی کریں گے تو سرکشی کر نہیں پائیں گے, شیطان کی کریں گے تو سرکشی کر جائیں گے. ایسا نہیں ہے. اگر بندہ اللہ کا بھی سرکش بننا چاہے تو فرعون بن جائے گا, نمرود بن جائے گا, شداد بن جائے گا. خود ان قوتوں کے اندر کوئی ایسی صلاحیت نہیں ہے کہ حق اور باطل کا امتیاز کر سکے, یا حق کے اختیار کرنے پہ اس کو اسی وقت کوئی بینیفٹ نظر آنے لگے اور باطل کی طرف جاتے ہوئے اس کو کوئی نقصان اور ضرر محسوس ہونے لگے. ان ذاتی طور پہ ان صفات کے اندر کوئی امتیاز نہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات میں اضداد پیدا کیے ہیں, جیسے ہر چیز کی ضد پیدا کی ہے, اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے حق کی ضد یعنی باطل کو بھی پیدا کیا ہے. اور حکم اللہ تبارک و تعالی نے یہ دے دیا کہ حق کو اختیار کرو اور باطل سے بچ جاؤ. تو وہ معیار اور کسوٹی کیا ہوگی کہ جس معیار اور کسوٹی پر ہم یہ پہچان پائیں کہ یہ حق اور یہ باطل ہے. ظاہر ہے کہ کسوٹی اور معیار خود اللہ تبارک و تعالی ہی عطا کریں گے. اس معیار کے عطا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کو بھیجتے ہیں. انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام جب تشریف لاتے ہیں اور وہ ان کے اندر بھی یہ ساری کی ساری صفات موجود ہیں, نفس ان صفات کے ذریعے سے وہ بھی کوئی امتیاز نہیں کر سکتے, ان کو بھی اللہ تبارک و تعالی کے پیغام وحی کی ضرورت پیش آتی. یہی وجہ ہے کہ انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام سے بھی اجتہادی غلطی ہو گئی, فیصلہ کرنے میں اجتہادی غلطی کر گئے. حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام ایک فیصلہ کر رہے ہیں, حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام دوسرا فیصلہ کر رہے ہیں, اور دونوں فیصلے قرآن کریم کے اندر موجود ہیں. ایک فیصلے کو درست قرار دیا گیا اور دوسرے فیصلے کو غلط قرار دیا گیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک متمہ نظر ہے, ہارون علیہ الصلاۃ والسلام کا دوسرا متمہ نظر ہے. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اپنے متمہ نظر کو درست سمجھ کے ہارون علیہ الصلاۃ والسلام کی داڑھی اور بال پکڑ لیتے ہیں کہ تم نے ان کو روکا کیوں نہیں, اور ہارون علیہ الصلاۃ والسلام کا متمہ نظر یہ ہے کہ اگر میں روکتا تو یہ مجھے قتل کر دیتے, یہ قوم کے اندر اور فساد پیدا ہو جاتا. تو بجائے اس کے کہ فساد بڑھے, موسیٰ کے آنے کا انتظار کر لوں, ابھی یہ شرک میں لگتے تو لگے رہیں, موسیٰ آ کے خود سنوار لیں گے. اب دو نبی ہیں ایک ہی زمانے اور وقت میں, لیکن دونوں کے متمع نظر میں فرق پیدا ہونے کی وجہ سے آپس میں اختلاف اور تنازع پیدا ہو. اسی طریقے سے قرآن و احادیث کے اندر مثالیں ملیں گی کہ ان دونوں اپنی اس ذاتی ایک رائے کے تحت اجتہادی غلطی کر سکتے ہیں یا اجتہادی ثواب حاصل کر سکتے ہیں, الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی وحی کے ذریعے سے ان کو جو اس چیز کے بارے میں روشن ہدایت دے دیں. تو لہٰذا انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو وحی کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی روشن جب ہدایات دیتے ہیں تو انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام اپنی امت کے لیے صحیح صحیح فیصلے کو ظاہر کر دیتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ جب دنیا میں نبی آیا, اس نے کہا کہ میں نبی ہوں, اور ان انسانوں جیسے ایک انسان نظر آتا ہے, تو ماننے والا دلیل تو مانگے گا بھی, آپ کس بات پہ نبی ہیں؟ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مبعوث کیے ہوئے ہیں, آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟ آپ کو نبی بنایا کوئی خصوصیت کیا ہے؟ جیسے کفار مکہ نے کہا تھا کہ بھائی آپ کو نبی بنا دیا, آپ تو عبداللہ کے در یتیم ہیں, اس یتیم اور غریب مفلس کو نبی بنانا تھا, بنانا ہوتا تو مکہ اور طائف کے اندر بڑے بڑے سردار موجود,
بڑے بڑے نواب موجود ہیں، بڑے بڑے رئیس موجود ہیں، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان بڑے بڑے دو شہروں کے اندر سردار نظر نہیں آئے کہ ان میں سے کسی سردار کو چن کر نبی بناتا؟ جن کی پہلے سے معاشرے میں عزت، پہلے سے معاشرے کے اشرافیہ میں شامل ہیں، پہلے سے معززین شہر ہیں، ان میں سے کسی ایک کو نبوت دی جاتی اور وہ پیغام حق لوگوں کو دیتا تو لوگ بغیر چونچرا کے اس کو تسلیم کر لیتے اور دین کی اشاعت آسانی سے ہوتی؟ چاہے کہ جس یتیم کو نبوت دے دی اور جس کی نبوت میں 10 سوال کھڑے ہو سکتے ہیں، خود اس کے کرائیٹیریا پہ 100 سوال کھڑے ہو سکتے ہیں، تو آخر کیا وجہ ہے کہ اس نبی کو نبوت دے دی؟ اسی طریقے سے ہر زمانے میں نبی پر یہ اعتراض کیا گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی کی نبوت کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے اس کو دلیل دی، اس دلیل کو معجزہ کہتے ہیں۔ نبی کو ایک ایسا معجزہ دیا، اس کے ہاتھ سے ایک ایسا کمال ظاہر کیا جو عام انسان ظاہر نہیں کر سکتے۔ عام انسان اپنی قوت بشری کے ذریعے سے اس معجزے کو ظاہر نہیں کر سکتے تھے، جب اس کے ہاتھ سے اس معجزے کو ظاہر کیا تو دیکھنے والی آنکھوں نے دیکھا، تو جو سعادت مند طبیعتیں تھیں وہ سمجھ گئے کہ واقعی اللہ کا نبی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اور تائید کے ساتھ یہ معجزہ اور کمال دکھا سکتا ہے، ورنہ انسان بشری طاقت سے یہ کمال نہیں دکھا سکتا۔ یہ کہہ کہ وہ حلقہ ایمان میں داخل ہو گئے، لیکن جو کوڑ مغز تھے، بد دماغ تھے، ضدی تھے، انہوں نے کہا نہیں نہیں، یہ تو ہمیں لگتا ہے جادو ہے، یہ تو جادو ہے، دیکھو سحر اور جادو کر کے اسے دیکھو کیا سے کیا کر دیا۔ تو اس جادو کا اعتراض کرنے لگے، تو معلوم ہوا کہ معجزے کے مقابلے میں دنیا کے اندر ایک اور چیز پیدا ہوگی جس کو جادو کہتے ہیں، سحر کہتے ہیں۔ اس جادو کی وجہ سے معجزہ مشکوک ہونے لگا، قابل سوال ہونے لگا کہ یار یہ معجزہ ہی یا جادو ہے۔ اب یہ ایک نئی بحث چھڑ گئی، جب نبی آ کے معجزہ پیش کرتا تو لوگ جو نہ ماننے والے کہہ دیتے جادو ہے۔ یعنی خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو جہل نے یہ مطالبہ کیا کہ آپ یہ آسمان کے چاند کے 2 ٹکڑے کر دیں تو ہم سمجھیں گے کہ خدا تمہارا ہے اور تم واقعی خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے ہو، اور یہ صفا پہاڑی کے پاس کھڑے ہو کے اس نے مطالبہ کیا اور آپ نے انگلی کا اشارہ کیا، چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے، ایک مشرق کو چلا گیا، ایک مغرب کو چلا گیا، اور کافی دیر تک یہ کیفیت رہی۔ تو سعادت مند لوگوں نے تو سبحان اللہ کہا، لیکن ابو جہل نے کہا کہ بڑا، بہت بڑا جادوگر ہے، ہم تو سمجھتے تھے کہ زمین پر ہی اس کا جادو چلتا ہے، اس کا جادو تو آسمان کے چاند پر بھی چل گیا۔ نہیں مانا، نہیں مانا۔ اور حالانکہ یہ اللہ کی سنت ہے کہ جب خود مطالبہ کیا جائے، یعنی فرمائشی معجزہ اگر جب امت مانگتی ہے اور اس معجزے کو پورا کر دیا جائے اور پھر بھی نہ تسلیم کیا جائے تو اللہ اس امت کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ تو اللہ اپنی سنت کے مطابق تو چاہتا کہ پوری امت کو ہلاک کر دیتا، لیکن خود قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محمد، اے میرے پیغمبر، تو جب تک ان کے درمیان میں موجود ہے تو میں اس طرح کا ہلاکت کا عذاب نازل نہیں کروں گا۔ اللہ نے ان قوم کو ہلاک نہیں کیا، ابو جہل کو اس وجہ سے ہلاک نہیں کیا، عتبہ شیبوں کو اس وجہ سے ہلاک نہیں کیا، وہ ہلاکت ان کے دوسرے موقع پر ہوئی۔ لیکن یہ فرمائشی معجزہ مانگنے کے باوجود نہ ماننا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو گوارا نہیں ہے۔ لہذا پہلے امتوں میں بہت سے ایسے واقعات ہیں کہ فرمائشی معجزہ جب مانگا اور پھر اس کو نہ مانا، پھر اس کے اندر انہوں نے جو وہ تغیر تبدل کیا، پھر اس کے اندر اگر بد زبانی اور بدگمانی کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمائشی معجزہ مانگا تھا کہ آسمان سے کھانا چاہیے، آپ اللہ کے برگزیدہ ہیں تو دسترخوان جنت کا اتار کے دکھائیے، چنانچہ جنت سے دسترخوان آیا۔ سورۃ مائدہ میں ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء کی دعا کی دسترخوان آیا، تو فرمائشی معجزہ تھا، خود مانگا اور مل گیا۔ اب جب اس معجزے کی ناقدری کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں بوڑھوں کو خنزیر بنا دیا، جوانوں کو بندر بنا دیا، اور بندر و خنزیر بنا کر 3 دن کے بعد اس قوم کو ہلاک کر دیا۔ تو فرمائشی معجزہ یہ ہوتا ہے، بہت حساس معاملہ ہوتا ہے کہ اگر نہ مانا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کا نتیجہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو جہل پہ ہاتھ نہیں ڈالا، عتبہ شیبہ کو ہلاک نہیں کیا، حالانکہ چاند کے ٹکڑے آنکھوں سے دیکھے اور تہمت کیا لگا دی، او ہو یہ تو اتنا بڑا جادوگر ہے کہ آسمان کے چاند پر بھی اس کا جادو چل گیا۔ یہ کہہ کے اس نے سارے مجمع کو کنفیوز کر دیا، اور مزے کی بات پورے مجمع میں سے ایک بھی شخص مسلمان نہیں ہوا۔ اتنا عظیم الشان معجزہ دیکھ کر دو چار تو ہو ہی جائیں،
ایک شخص بھی مسلمان نہیں ہوا، کیونکہ اس بدبخت نے ایک ایسی بات کہہ دی کہ سارا مجمع کنفیوز ہو گیا، ہاں یار کیا پتہ بھائی جادو ہو. تو معلوم ہوا کہ معجزے کے مقابلے میں جادو ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے سامنے والا کنفیوز ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اب اس چیز کی بھی ضرورت پیش آئی کہ دنیا کے اندر معجزے اور جادو کے اندر فرق بھی تو کریں، تاکہ لوگ معجزے اور جادو کے اس امتیاز کرنے کے اندر جو مشتبہ نہ ہو جائیں. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ترتیب بنائی اور آسمان کے دو فرشتے زمین پر اتار دیے تاکہ ان فرشتوں کے ذریعے سے اس جادو اور معجزے کے درمیان فرق کو واضح کریں. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ جس زمانے کے اندر نبی معجزہ ظاہر کرتا ہے، معجزہ اسی نوعیت کا ہوتا ہے کہ جس نوعیت کا کمال اس زمانے میں نظر آتا ہے. اگر اس زمانے کے اندر، اس زمانے میں اگر جادوگری اپنے کمال پر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ معجزہ بھی اسی نوعیت کا دیتے ہیں کہ بظاہر دیکھنے میں دونوں جادوگری لگتے ہیں. اگر علم طب اپنے کمال پر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ معجزہ بھی ایسا دیتے ہیں کہ دونوں علم طب لگتے ہیں، دونوں میڈیکل سائنس کا کوئی کمال لگتا ہے. اور اگر جو ہے اگر کیمیا یعنی کیمسٹری اگر اپنے کمال پر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ معجزہ بھی ایسے دیتے ہیں کہ وہ ایسا لگتا ہے یہ بھی کیمیا کا ایک حصہ ہے. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں علم کیمیا اپنے کمال پر تھا، جس کو آج کے زمانے میں کیمسٹری کہتے ہیں. تو اس زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزہ بھی ایسا دیا کہ آپ آگ کے اندر گریں اور آگ آپ کو ذرہ نہیں پہنچا رہی، آگ گلے گلزار ہو رہی ہے. اور اس طرح کے جو فارمولے ہیں، اس طرح کے جو ہے وہ پریکٹیکل اس علم کیمیا کے اندر بہت کیے جاتے ہیں. پانی کو آگ لگا دی ہے، وہ ایسے تجربات صبح شام سکولوں میں بچے کرتے ہیں. پھر حضرت موسیٰ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں علم طبیعت یعنی فزکس جس کو آج کے زمانے میں کہتے ہیں، یہ اپنے کمال پر تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو معجزہ بھی اسی طرح کا دیا کہ آپ مٹی کی ایک چڑیا بنا کے جو اللہ کا نام لے کے پھونکتے چڑیا اڑنے لگتی ہے. جیسے آج آپ کا ہوائی جہاز اس علم فزکس اور میتھمیٹکس کے اصول پر اڑتا ہے، اسی طرح کے اصول پر چڑیا اڑتی نظر آئی، تو دیکھنے والوں نے بظاہر تو دیکھا کہ یہ بھی علم طب اور طبیعت کا کوئی معاملہ لگتا ہے، لیکن جب سعادت مند نگاہیں دیکھتی ہیں تو کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں، یہ علم طب اور علم طبیعت میں اس کا کمال نہیں ہے، یہ واقعی اللہ کی نصرت. اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں علم طب میڈیکل سائنس اپنے کمال پر تھی، بڑی بڑی بیماریوں کا وہ علاج کر لیتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو معجزہ بھی ایسا دیا کہ مادرزاد اندھوں کو بینا کر رہے ہیں، برس والے پہ ہاتھ پھیرتے بھلا چنگا ہو جاتا ہے، مردے کو زندہ کر رہے ہیں. تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ میڈیکل سائنس میں بھی تو یہی ہوتا ہے کہ بیمار کو شفا ہو جائے، معذور درست ہو جائے، اور وہ سب کی سب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ سے جب ظاہر ہوتی ہیں تو بظاہر لگتا ہے یہ بھی علم طب کا کوئی اصول ہے. لیکن ماہرین طب چونکہ زمانے میں موجود ہوتے ہیں اور وہ سمجھ جاتے ہیں اگر علم طب کا کوئی اصول ہوتا تو ہم ماہرین طب ہیں، کسی نہ کسی جزئیے سے ہم واقف ہوتے ہیں، چونکہ ہمارے بھی علم میں نہیں ہے کہ یہ جو ہے برس والا بھلا چنگا کیسے ہو رہا ہے، مردہ زندہ کیسے ہو رہا ہے، بادہ اندھا بینا کیسے ہو رہا ہے. تو وہ بھی اس بات کو تسلیم کر لیتے علم طب میں اس کا کوئی جزیہ نہیں ہے، یہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا معجزہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جادوگر اپنے کمال پر، بڑے بڑے جادوگر موجود ہیں، چاہے وقت کے بادشاہ جادوگروں کو اپنے ارد گرد رکھتے ہیں، بڑے بڑے کام ان سے لیتے ہیں، کاہن جادوگر اپنے ساتھ رکھتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا معجزہ دیا کہ دیکھتے لگا کہ بھائی یہ بھی کوئی جادوگری ہے، آپ بغل میں ہاتھ ڈال کے نکالتے ہیں تو سورج کی طرح چمکتا ہے، پورا ماحول روشن، آپ عصا زمین پہ ڈالتے ہیں تو زبردست اژدھا بن جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ جادوگری میں یہی تو ہوتا ہے کہ بظاہر شکل و صورت بھی بدل جاتی ہے، اندر کی ماہیت اور حقیقت بھی بدل جاتی ہے. یہاں تک کہ فقہ نے لکھا ایسے ایسے جادوگری ابھی ہیں کہ انسان کو گدھا بنا دیتا ہے، اندر کی اس کی سوچ اور فکر انسانوں جیسی رہتی ہے لیکن بظاہر ساری حیثیت اس کی بدل کے گدھے میں بدل جاتی ہے، ایسی ایسی جادو. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی یہ ہوا، اور یہی وجہ ہے کہ جب ان جادوگروں کے سامنے آپ نے اپنے معجزے کو دکھایا، چونکہ جادوگری اپنے کمال پر تھی اور جادوگر اپنے کمال
تک پہنچے ہوئے تھے، لہذا انہوں نے جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزے کو دیکھا وہ سمجھ گئے یہ جادوگری نہیں ہے، اگر جادوگری ہوتی تو ہمارے علم میں ہوتی. اس کا مطلب یہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کا معجزہ ہے، اسی وجہ سے فوراً ایمان لیا ہے. اس لیے ہمارے استاد مفتی اعظم پاکستان مفتی ولی حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، کسی بھی فن میں حد کمال تک پہنچنا انسان کے لیے نافع ہوتا ہے، اور وہ دنیا میں عزت تو دلاتا ہی دلاتا ہے، لیکن کبھی کبھی وہ کمال انسان کو روحانی ہدایت کی طرف بھی موڑ دیتا ہے. اور انہوں نے واقعہ سنایا کہ میں سکھر کے جو ہے وہ ریل گاڑی سے آ رہا تھا، اور سکھر کا پلیٹ فارم تھا، بڑی دنیا اکٹھی ہے، اتنی دنیا کے بے پناہ. میں بڑا حیران ہوں کہ یار اتنا رش، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو لوگوں نے کہا جی وہ ایک بڑی مشہور گلوکارہ ہے پاکستان کی، نور جہاں، وہ آئی ہے، اس کے استقبال کے لیے پورا سکھر آیا ہوا ہے، اور اس کو ایک نظر دیکھنے کے لیے لوگ یہاں بے چین و بےتاب ہیں. تو فرماتے اسی وقت اللہ تبارک و تعالی مجھے علم عظیم دیا کہ واقعی برا فن ہو یا اچھا فن ہو، انسان اپنے حد کمال کو اگر پہنچ جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو عزت ضرور دیتا ہے، کیونکہ کمال کی اللہ کی عزت ہے. کمال اگر اچھا ہے تو انسان جو روحانیت کی منزلیں طے کرتا ہے، اور کمال برا ہے، گانا بجانا برا، کمال ناجائز حرام، اس میں بھی اگر وہ کمال پر ہے تو اللہ تبارک و تعالی ظاہری عزت اس کو بھی دیتا ہے. فرمایا بیچ کے آدمی وہ بیکار، کیونکہ وہ آدمی کنفیوز رہتا ہے، اس کے سامنے اگر حقی کو بات ظاہر ہوگی تو وہ اس لیے تسلیم نہیں کرے گا کہ یار میرا تو چھوٹا موٹا علم ہے، پتہ نہیں یہ کیا پتہ یہ جادوگری ہو جو میرے علم میں نہ ہو. لیکن اگر وہ کمال کو پہنچا ہوا ہے تو فوراً سمجھ آئے گا نہیں یار واقعی یہ جو چیز ہے یہ ہمارے اس فن کے اندر نہیں ہے، ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تائید. تو اس پر حضرت نے فرمایا کہ دیکھو وہ فرعون کے جو جادوگر تھے وہ اس لیے اسلام لے آئے، اس لیے مسلمان ہو گئے، کیونکہ جادوگری کے کمال کو پہنچے ہوئے تھے. جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے عصا پھینکا اور وہ اژدھا بنا اور وہ سارے کے سارے ان کے جو سانپوں کو جو ہڑپ کر گیا تو وہ سجدے میں گر گئے، کیونکہ وہ سمجھ گئے کہ یہ جادوگری نہیں ہے، اگر جادوگری ہوتی ہمیں اس کا علم ہوتا. جب ہمارے علم میں ایسا کوئی جزیہ نہیں ہے تو معلوم ہوا کہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت تائید ہے اور موسیٰ اللہ کا سچا نبی. اس وقت سجدے میں گرے اور سجدے میں گرے ہیں، اللہ اکبر، روایات میں آتا ہے جیسے سجدے میں گرے اللہ نے ساتوں زمینوں تک کے خزانے ان کو دکھا دی، سر جھکا کے وہ دیکھ لیا جو سر اٹھا کے انسان نہ دیکھ پائے. دل میں ہے تصویریں یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، سجدہ ایسی چیز ہے جھک کے وہ دیکھے دیکھ لیا جو کھڑے ہو کے نہ دیکھے. ساتوں زمینوں کے خزانے دیکھ لیے، اس کی جب خزانے دیکھے اور اللہ تبارک و تعالی قدرت رحمت پر جب فریفتہ ہوئے، سر اٹھا کے آسمان کو دیکھ کر کہا ربنا، اے ہمارے رب، پکارا، اللہ نے ساتوں آسمانوں کے اوپر کے غیب کے نظام کھول دی، سارے اوپر کے غیب کے نظام دیکھے. تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ لمحوں میں ان کا ایمان کہاں پہنچ گیا، لمحوں میں ایمان ان کا کہاں چلا گیا. فرعون یہ کہتا رہ گیا کہ تمہیں میں پھانسی چڑھا دوں گا، تمہیں مخالف سمت سے ہاتھ اور پیر کاٹ دوں گا، تمہیں سولی چڑھا دوں گا، تم لوگ اس موسیٰ جادو کے ساتھ مل گئے، سب تم جادوگر ہو، تم آپس میں ملی بھگت کر لی ہے، تم میرے خلاف سازش کر رہے ہو. بڑی اس نے دھمکیاں لگائیں، انہوں نے ایک ہی بات کہ فخذ ایمان تقاض، اے فرعون تو نے جو کرنا کر، ہماری جان لینی لے لے، لیکن اس لیے کہ ہمیں ایمان مل گیا، اب ایمان جان یہ جان اور ایمان کے ساتھ اللہ کے پاس پہنچے گی، اب ہمیں مرنے کا کوئی ڈر نہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. حقیقت یہ ہے وہ فلاح اور کامیابی. تو دیکھو دنیا کے اندر کیا کیفیت، تو دونوں طرح کے التباس چونکہ پیدا ہوتا تھا، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے اندر ایک ایسی صورتحال ظاہر فرمائی کہ جس سے جادوگری اور یہ معجزے کے اندر فرق ظاہر ہو سکے. چونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو بھی یہ حالات، چنانچہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی سلطنت قائم ہوئی. اب ان کی ایسی سلطنت کہ بڑے بڑے جنات، بڑے بڑے دیو، بڑے بڑے شیاطین ان کے قبضے میں، ہوائیں ان کے اشارے پہ چلتی ہیں، کوئی ان کے سامنے ٹھہر نہیں سکتا، یہ ان کا روبہ دبدبا. اب ایک عرصہ تک اسی طریقے سے حکومت کی، یہاں تک کہ بیت المقدس کی تعمیر کی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کو علم ہو گیا اس کے قبض روح کا، اور ابھی کام باقی ہے. اور جنات جو ہیں ان کی گھٹی کے اندر شرارت ہوتی ہے، یہ اپنی شرارتیں باز نہیں آتے،
یہ ضرور کہیں نہ کہیں جھوٹ بولیں گے، کہیں نہ کہیں شرارت کریں گے۔ لہذا بہت سے عاملین جو اس طرح کے شیاطین و موکلات کو قبضے کر کے ان سے کام لیتے ہیں، تو وہ یہ سمجھتے شاید آسمان کی وحی پر بات کرتے ہیں، نہیں، وہ شریر جھوٹی خبریں بھی دیتے ہیں ان کو، وہ الٹی سیدھی شرارت بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ عامل دھوکہ کھا کے غلط فیصلے کر دیتا ہے۔ اب جناب، حضرت سلیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ سارے تعمیر میں لگے ہوئے ہیں، آپ نے عصا لیا اپنا اور تخت پہ بیٹھ کے یوں ٹیک لگا کے بیٹھ گئے جیسے دیکھ رہے ہیں، اور روح قبض ہو گئی۔ تقریباً ایک سال تک اسی طرح گزر گیا، وہ یوں بیٹھے ہیں، جنات یہ سمجھے کہ سلیمان ہمیں دیکھ رہا ہے، اور وہ ڈر کے مارے تعمیر کر رہے ہیں۔ اس لیے آج بھی دیکھنے والوں نے دیکھا ہے کہ اس تعمیر میں ایسے بڑے بڑے پتھر اس کے اندر لگے ہوئے ہیں کہ جو انسان ان پتھروں کو ہلا نہیں سکتا۔ وہ کہاں سے آئے، نہ کرینوں کا زمانہ ہے، نہ انسانوں میں طاقت ہے، وہ بڑے بڑے جنات نے اٹھا اٹھا کے وہ پتھر فکس کیے ہیں اور ایسی تعمیر کی۔ اب وہ جب عصا یوں لے کے بیٹھے ہیں تو اس عصا کے اندر دیمک لگ گئی، یہ اللہ کی تکوینی حکمت تھی، وہ دیمک نے آہستہ آہستہ کھانا شروع کر دیا عصا کو۔ جب پوری مکمل تعمیر ہو گئی اور اس کے بعد وہ جب دیمک نے اس کی لاٹھی کھائی اور وہ کمزور ہوئی، لاٹھی گیری تو آپ کا جسم گرا، اس کیفیت کا قرآن نے ذکر کیا، وہ جسم گرا۔ اب جب گرا تو بس پھر جنات اپنے سر پہ خاک ڈالتے رہ گئے، او ہو، یہ تو مر چکا تھا، ہم نے یہ کیا کیا، ہم بڑے ذلیل و خوار ہو گئے، ہم اس کو زندہ سمجھ کے کام کرتے رہے، کیونکہ آپ تو اپنی قوت قہریہ سے ان کے اوپر قابض تھے، اندر سے طبیعت تو نہیں چاہتی تھی شرارت کی وجہ سے کہ ایک انسان ہم پر اتنا قابض ہو۔ لہذا بڑے واویلا شرمندہ، قرآن نے اس کیفیت کا بھی ذکر کیا۔ تو دیکھیے، تو ان شیاطین نے پھر حضرت سلیمان کے بعد ایک بات شیطان نے پھیلا دی، بات یہ پھیلا دی کہ یہ تمہیں پتا ہے کہ سلیمان کی جو یہ سلطنت اتنی طاقتور تھی، کیوں تھی؟ کہتے کیوں تھی بھائی، کہتے جادو کی وجہ سے، ان کو بہت بڑا جادو آتا تھا۔ اچھا، اب یہ شیطان بوڑھا بن کے، ایک بوڑھا بن کے لوگوں کو مشے دے رہا ہے، یہودیوں کو اس نے یہ بات کہ یہودیوں کا، اچھا تو یہ سلیمان جادو سیکھتا کہاں سے تھا، کیا ہے؟ کہا کہ اس کے تخت شاہی کے نیچے جادوگری کی ساری کتابیں پڑی ہیں، اس کے تخت کی جگہ ہٹاؤ، اس کو کھودو گے تو وہاں کتابیں ہیں جادو کی۔ اور ہوا اصل میں یہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں یہ جادوگری کرتے تھے لوگ، اور جادو کے ذریعے سے میاں بیوی میں لڑائی کرا دی، جادو کے ذریعے سے رشتے توڑیے، جادو کے ذریعے کسی کو ہلاک کر دیا، کسی کو بیمار ڈال دیا، یہ حالات تھے۔ تو حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے ساری جادوگری کی کتابیں قبضہ کر کے اپنے اس تخت کے نیچے زمین میں دفنا کے اس کے اوپر تخت اپنا رکھا، تاکہ کوئی چور اچکا جن شیطان کو نکال نہ سکے۔ اب یہ بات شیطان کو تو پتہ تھی کہ یہ اس تخت کے نیچے ساری کتابیں ہیں، لہذا خبر یہ پھیلا دی کہ یہ جادو کی قوت سے سب کیا سلیمان نے، اور وہ کتابیں ساری کی ساری سلیمان کے تخت شاہی کے نیچے دفن ہیں۔ اب جب جگہ کھودی گئی تو کتابیں تو مل گئی، اب وہ کتابیں پھر پھیلیں، تو یہودیوں کے ذریعے سے وہ جادو پھر دنیا کے اندر، اس لیے کہ جادو کے سب سے بڑے موجود خود یہودی ہیں، یہودیوں کے وہاں سے پھر بڑے بڑے جادوگر، اور وہ کتابیں وہاں سے جو نکلی ہیں وہ کتابیں پھر دنیا کے اندر پھیلیں۔ تو چونکہ حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام پر یہ تہمت لگائی شیطان نے کہ چونکہ وہ جادوگری کرتے تھے، اس جادوگری کے نتیجے میں انہوں نے یہ قبضہ کر رکھا تھا اور اسے سلطنت چلا رکھی تھی، لہذا اسی طرح کی جادوگری آج کسی کو حاصل ہو جائے، اسی طرح کی سلطنت وہ بھی بنا سکتا ہے۔ اس کی تردید اللہ تبارک و تعالی نے اس رکے میں کی کہ سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے کفر نہیں کیا، کیوں کہ یہ تو کفر ہے، جادو تو کفر ہے، اور سلیمان تو اللہ کا پیغمبر ہے اور عادل بادشاہ ہے، اس نے کفر نہیں کیا، بلکہ تم لوگوں نے شیطانوں کی پیروی کی ہے، یہ شیاطین نے تمہیں یہ سبق پڑھا دیا جس کی وجہ سے تم لوگ یہ حرکت کر رہے ہو۔ اب ظاہر ہے کہ موز اور جادو میں التباس پیدا ہو گیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے پھر اس کی تکوینی حکمت کے طور پر آسمان سے دو فرشتے نازل کیے جن کو ہاروت اور ماروت کہتے ہیں۔ ان ہاروت اور ماروت کا ذکر جو ہے اسی رکوع کے اندر آگے آیات میں کیا جا رہا ہے، اس لیے فرمایا کہ ولما جاءہم رسول من عند اللہ، اور جب آ پہنچا ان کے پاس یعنی بنی اسرائیل کے پاس رسول، عظیم الشان رسول، من عند اللہ، اللہ کی طرف سے، یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا یہ خود بھی انتظار کر رہے تھے، جب آ پہنچا، اور مصدق لما معہم، اور ایسا رسول جو تصدیق کرنے والا تھا اس کتاب کی جو ان کے پاس، یعنی تورات کی،
تورات کی تصدیق کر رہا تھا کہ تورات حق ہے, اور جو مصدق ہے مصدق کا انکار کرو تو تمہاری مصدق کا بھی انکار ہوتا ہے. لیکن فرمایا نبض فریق من الذین اوت الکتاب کتاب اللہ, کہتا ہے کہ اہل کتاب میں سے ایک فریق اور جماعت ایسی اس نے کتاب اللہ کو پس پو ڈال دیا, یعنی تورات کو پس پو ڈال دیا, یعنی تورات کے حکم پر عمل نہیں کیا. جس تورات نے خبر دی تھی کہ یہ رسول آئے گا اور وہ تصدیق کرے گا, اس رسول پر تم ایمان لے آنا, ان ظالموں نے تو اس کتاب کا انکار کر دیا. ورا ظہرین, پیٹ پیچھے پھینک دیا, کانہم لا یعلمون, گویا کہ اس کتاب کو جانتے نہیں. ایسے ہو گیا کہ اچھا کیا تورات, کیا ہے تورات میں, ہمیں تو پتہ نہیں ہے, ہم نہیں ان کو مانتے. تو گویا کہ اس نے اتنے انجانے بن گئے, اس کیفیت کو ذکر کیا. اس کے بعد فرمایا وتبو ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان, اور کیا کیا انہوں نے, کہتے پیروی کرنے لگے یہ اس علم کی کہ جس کو شیطان پڑھتے تھے سلیمان کی سلطنت میں. شیاطین جس علم کو پڑھتے تھے پڑھاتے تھے پھیلاتے تھے, یعنی جادوگری کا علم, تو یہ یہود اس علم کے پیچھے پڑ گئے. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قرآن اور وحی کا علم ان کو دیا تھا اس روشن علم سے منہ پھیر لیا. یہ کہا وما کافر سلیمان, اب اللہ تبارک و تعالیٰ جو تردید کر رہے ہیں کہ وہ شیاطین کا پھیلاؤ علم تھا, سلیمان نے وہ کفر نہیں کیا. وما کفر سلیمان ولکن شیاطین کفروا, سلیمان نے یہ کفر نہیں کیا کہ جادوگری کرتے ہوں, بلکہ شیاطین ہیں انہوں نے یہ کفر کیا. یعلمون الناس السحر, یہ شیاطین تھے جو لوگوں کو جادوگری سکھاتے تھے. اب اس کی تفصیل آگے انشاءاللہ بیان کروں گا, تو تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد انشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. Oh.